خطبہ عید الفطر المبارک مسند نبوی شریف بتاریخ یکم شوال 1442 ہجری بمطابق 13 مئی 2021 عیسوی بعنوان اہل ایمان کے نام رحمان کے پیغامات خطیب فضیلت شیخ احمد طالب حافظہ اللہ ترجمہ بآواز حافظ محمد اقبال راشد اللہ اکبر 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 سب سے بڑا ہے، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اور بہت زیادہ صبح و شام اللہ کی تسبیحات، اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں، ہر کام اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے جو علی الکبیر ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر جو سب سے بڑا ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اس اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں جو رحمان و رحیم، بادشاہ، نہایت پاک، سب عیبوں سے پاک، صاف، امن دینے والا، نگہبان، غالب، زور آور، من مانی کرنے والا، بے حد بڑائی والا، پیدا کرنے والا، وجود بخشنے والا، شاندار ناموں اور سب سے اعلی صفت و صفات کا صفات والا، وہی ہے بے حد بلند و بڑا اور حق کہنے والا، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے، رسول، امام، پیشوا، محبوب، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، اس کی ساری مخلوق سے سب سے افضل، اس کے مخلص دوست، گندگیوں کو مٹانے اور لوگوں کو اکٹھا کرنے والے، آخر الانبیاء، خاتم الرسل، بکثرت توبہ کرنے والے، جنگجو، مہربان نبی، صادق و امین، شاہد، بشیر و نذیر، اللہ کے حکم سے اس کی طرف بلانے والے، سراج منیر ہیں، بشارت عیسیٰ میں احمد، تورات موسیٰ میں متوکل، نہ سخت نہ سخت مزاج، نہ گلیوں میں ہنگامہ کرنے والے، برائی کا بدلہ برائی کے بجائے عفو و در کرنے والے، جن کے ذریعے اللہ تعالی نے بند دلوں کو کھولا، اندھی آنکھوں کو روشن کیا، بہرے کانوں کو سنایا، اور ٹیڑی ملت کی استقامت اور ان کے لا الہ الا اللہ پکارنے تک خدا نے ان کی روح قبض نہ کی، چنانچہ آپ نے پیغام پہنچا کر امانت ادا کرتے ہوئے امت کی خیر خواہی کی اور تمام الجھنوں کو دور کیا، اور آخری دم تک اللہ تعالیٰ کے لیے کما حقہ جد و جہد کیا۔ اے اللہ، ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کا منحج مخلوق کے لیے ہدایت اور ظہور رحمت اللہ العالمین ہے، ان پر اور اسی طرح ان کی آل و اصحاب پر اپنی موجودہ، گزشتہ، سعید و شقی تمام مخلوق کی تعداد کے برابر بلا حدود و شمار لا متناہی، اور جب تک تیری ذات ہے تب تک درود اور تادیر سلام کی نازل فرما، اور اس پر اللہ کی حمد و تعریف ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا، ولا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ وہی ذات اللہ ہے جس نے اپنے بندے پر فرقان اتارا تاکہ وہ تمام لوگوں کے لیے آگاہ کرنے والا بن جائے۔ آسمان و زمین کی سلطنت صرف اللہ کی ہے، اور وہ کوئی اولاد نہیں رکھتا، نہ ہی اس کی سلطنت میں کوئی اس کا ساتھی اور شریک ہے، اور ہر چیز کو اس نے پیدا کیا، ایک مناسب اندازہ ٹھہرا دیا، تمہیں تقوی کا خوب خوگر بنانے کے لیے تم پر روزے فرض کیے، اور تمہیں اپنے فضل و کرم سے، بھلائیوں سے بھرپور مہینہ عطا کیا، اور اس میں تم پر رحمتیں نشاور کی، اور اطاعت و فرما برداری کی تمہارے لیے آسان کر دیا، اور تم پر مہربانی کرنے کے لیے تمہیں اس میں قرآن سنایا، اور لگاتار تم پر اپنے فضل و کرم اور احسان کی بارش برساتا رہا، یہاں تک کہ تمہیں انعام و اکرام کے دن حاضر کیا، تاکہ راہ راست پر گامزن رکھنے پر تم اللہ کی بڑائی بیان کرو اور اللہ کا شکر ادا کرو۔ جب میرے بندے میرے بارے میں سوال کرے تو آپ کہہ دیں کہ میں ان کے قریب ہوں، اور ہر پکارنے والے کی جب وہ پکار سنتا ہوں اور قبول کرتا ہوں، اس لیے لوگوں کو چاہیے کہ وہ میری بات مانیں اور مجھ پر یقین کریں، اور یہی ان کے لیے بھلائی ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر اللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرتا واصیلہ، اور جو ہم نے تمہیں دے رکھا ہے اس میں سے خرچ کرتے رہو، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے کہ جس میں نہ تجارت ہے نہ دوستی اور شفاعت، اور کافر ہی ظالم ہیں،
اور یاد رکھو کہ جن کے پاس اور اپنے اور اپنے اہل و عیال کے لیے دو وقت کھانے سے زیادہ خوراک ہو اور انہیں عید رات نصیب ہو جائے تو ان میں سے آزاد غلام مرد عورت چھوٹے اور بڑے ہر شخص پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور یا جو سے یا جو اناج کسی ملک کی غالباً خوراک ہو اس سے ایک تا یعنی تقریباً 3 کلو زکات فطر یعنی فطرانہ فرض کیا ہے جو روزہ دار کی لغویات اور بےہودہ گوئیوں کا کفارہ اور مساکین کا کھانا ہے. لہذا جس نے نماز عید سے پہلے فطرانہ ادا کر دیا تو وہ قبول, جس نے عید کے بعد ادا کیا تو فطرانہ نہیں عام صدقہ ہوگا جبکہ فطرانہ اس کے ذمے ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ الحمد اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. جان لو کہ اعمال کے کمال و قبولیت کا دار و مدار نیت پر ہے اور ہر ایک کو اس کی نیت کے بقدر ہی اجر ملے گا, جبکہ اعمال کی درستگی کا معیار امر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. یقیناً تمہارا دین ظاہری طور پر اسلام, باطنی طور پر ایمان, اور اس کی انتہائی حد احسان اور وہ یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت یوں کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو, اگر یہ نہیں تو کم از کم جان لو کہ بلا شبہ اللہ تجھے دیکھ رہا ہے. یقیناً حدود ظاہر شبہات خطرات اور محرمات مصائب ہیں, قول و فعل کی اصلاح کا راز اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر واللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا سبحان اللہ بکرۃ واصیلا ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر الا لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. اور حقوق خالق و مخلوق کی ادائیگی کا نام دین ہے. بلا شبہ اسلام پاک دامنی کا ضامن اور حساب اللہ پر ہے اور بے شک اللہ تعالیٰ پاک اور پاک ہی قبول کرتا ہے. شکوک و شبہات چھوڑ دو اور غصہ کرنے سے بچو, اپنی دنیا آخرت کی لا یعنی چیزیں ترک کر دو, ہر چیز میں خوبی پیدا کرو اور ہر جگہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو. تم اللہ کو یاد رکھو وہ تمہاری بات کرے گا اور اسی سے مانگو وہ عطا کرے گا اور اللہ علی القدیر سے ہی مدد مانگو. اور جان لو کہ تمام مصائب تقدیر کے مطابق ہی ہیں اور صبر کے ساتھ مدد تنگ دستی کے ساتھ کشادگی اور تنگی کے ساتھ آسانی جڑی ہے. اور جس نے شریعت کے برعکس احکام اپنی چاہت سے کیا اس نے شرم و حیا کا پردہ چاک کر دیا. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. اے مسلمانوں, جو اللہ کے ساتھ ایمان لانے پر ڈٹ گیا, پاک دامنی اختیار کی, ذکر کیا, نماز پڑھی, خراج کی, صبر کیا, قرآن پڑھا, پیروی کی اور نصیحت حاصل کی, اس کا اسلام مضبوط, ایمان مکمل, میزان لبریز, دلیل قائم, دل منور, راہ روشن, نفس آزاد, اور اس نے اپنے رب کو راضی کر لیا, تو یہی وہ اعمال ہیں جن کو شمار کر کے پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. واضح سنتوں کو اپناؤ اور بدعت سے بچو, اور یاد رکھو کہ زبان کی فضول باتیں ہی جہنم رسید کرنے والی ہیں. اللہ کے بندو آپس میں بھائی بھائی بن جاؤ. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر واللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا ولا الہ الا اللہ واللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. اور جان لو کہ سرپرستی, تحفظ اور نگرانی کا ضابطہ ہے کہ آپ اللہ کار ساز کے محبوب اور اس بلند ترین ہستی کے منظور نظر ہوں, تو اسی کے لیے خوب نیکی کرو اور اپنے نفس کی حکم عدولی کرتے ہوئے اللہ کی فرما برداری کرو, اور استقامت ہی حقیقی شرافت ہے. علم و جمیل اللہ کے در پہ آ جاؤ, حلیم و جمیل اللہ کے در پہ آ جاؤ, اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ معاف فرماتا ہے. اے ابن آدم, جب تک تم مجھ سے پر امید دعائیں کرتا رہے گا میں تجھے بخشتا رہوں گا, جو خواہ تمہارے گناہ کتنی زیادہ کیوں نہ ہو مجھے کوئی پرواہ نہیں. اے ابن آدم, اگر تیرے گناہ آسمان کو چھونے لگے پھر تو مجھ سے بخشش طلب کرے تو میں تجھے بخش دوں گا. اے ابن آدم, اگر تو زمین برابر گناہ خطائیں کر بیٹھے پھر میرے پاس ایسی حالت میں آئے کہ تو نے کسی چیز کو میرا شریک نہ کیا ہو تو میں تیرے سارے گناہ اور خطائیں معاف کر دوں گا, خطاؤں کے برابر مغفرت لے کے آؤں گا,
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر بالله الحمد الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا اپنے رب سے استغفار کرو پھر اس سے معافی مانگو بلا شبہ میرا رب محبت کرنے والا مہربان ہے. اللہ اکبر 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 کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور سچے لوگوں کے ساتھ رہو. ہم تو ہاں کے بعد اللہ تعالیٰ پر بھرپور توکل کرو اور جس کے سامنے شریع احکام زیادہ ہوں اس سے جامع قسم کے کو اختیار کرنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری زبان اللہ کے ذکر سے ہمیشہ تر رہے. اللہ کے بندو اسی ہستی پر درود و سلام بھیجو جس کی طرف درخت چلے, جس کے ہاتھ میں کنکروں نے تسبیح پڑی, جسے پتھروں نے سلام کیا, جس کے اشارے سے چاند دو لخت ہوا, جس کے بیان سے کھجور کا تنا رو پڑا, جسے اللہ نے آسمان سے صدرۃ المنتہا تک پہنچایا اور ان کی دلجوئی کے لیے ان کے پسندیدہ قبلے کی طرف ان کا رخ موڑ دیا. بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے آپ پر رحمت نازل فرمائی اور مقرب فرشتوں نے آپ پر درود بھیجا, تو تم حکم الہی کی تعظیم بجا لاؤ اور زیور ملائکہ سے آراستہ ہو جاؤ. ارشاد باری تعالیٰ ہے بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. ایمان والو تم بھی آپ پر درود و سلام بھیجو. اے اللہ ہمارے نبی و سردار پر اسی طرح رحمت برکت نازل فرما جس طرح تو نے ابراہیم اور ان کے آل و اولاد پر رحمت برکت نازل فرمائی ہیں. یا اللہ اگلوں پچھلوں میں ہمارے محبوب پر نبی پر سلامت نازل فرما, ہر وقت میں ہر لمحے سلامت برکت نازل فرما. یا اللہ قیامت تک اپنے محبوب پر بے شمار بے بہا سلامت برکت درود نازل فرما. اے اللہ تمام صحابہ کے اور خلفاء راشدین سے راضی ہو جا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات اور آپ کے گھر والوں سے راضی ہو جا, اور ان کے ساتھ ساتھ صحابہ اور تابعین سے اور ان کے ساتھ ساتھ ہم سے بھی راضی ہو جا. اے اکرم الاکرمین, اے اللہ اسلام اور اہل اسلام کی عزت عطا فرما. اے اللہ اسلام اور اہل اسلام کی عزت عطا فرما. اے اللہ اسلام اور اہل اسلام کی عزت عطا فرما. شرک اور اہل شرک کو تباہ کر, دین اور دین کے دشمنوں کو تباہ کر. یا اللہ اس ملک اور دیگر تمام اسلامی ممالک کو امن کا اور رخا کا گہوارہ بنا. یا اللہ ہمارے حکمرانوں کو اور دیگر تمام اسلامی ممالک کے حکمرانوں کو اپنے خوف اپنے رضا کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے حاکم کو اپنی رضا کی توفیق عطا فرما, ان کو اچھے مشیر عطا فرما جو ان کی خیر و بھلائی کی طرف رہنمائی کرنے والا ہوں. یا اللہ ولی الامر کے ولی عہد کو اور ان کے بھائیوں کو ان کے احباب اور ساتھیوں کو بھی اچھے کاموں کی توفیق عطا فرما, اپنی رضا کے لیے ان کو مسخر فرما. یا اللہ ان کو توفیق عطا فرما کہ تیری شریعت کی بالادستی کو قائم کر سکیں. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری زیادتیوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمیں ثابت قدم فرما اور کافروں کے خلاف ہماری مدد فرما. یا اللہ ہمارے اگلے پچھلے اور ظاہری باطنی گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ جن کو تو جانتا ہے, یا اللہ تو ہی تقدیم و تاخیر کا مالک ہے, یا اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے. یا اللہ تیرے سوا کوئی سچا معبود نہیں, ہم ظالم ہیں. یا اللہ ہمارے گناہ معاف کر, تو ارحم الراحمین ہے. اللہ تو سننے والا ہے جاننے والا ہے. اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری توبہ قبول کر, تو توبہ کو پسند کرنے والا مہربان ہے. یا اللہ دین و ملت کے دشمنوں کو تباہ برباد کر. یا اللہ ہمارے کمزور مسلمانوں کی ہر جگہ مدد فرما. یا اللہ بیت المقدس کے گوشوں میں ہمارے مسلمانوں کی غیبی مدد فرما. یا اللہ ان کی مدد فرما ان کے دشمنوں کے خلاف. یا اللہ مسجد اقصی کو یہودی ناپاک نجسوں
نجاستوں سے پاک فرما، یا اللہ ظالموں سے باغیوں سے اس مقدس سرزمین کو پاک فرما، یا اللہ مسلمانوں مومنوں کی مدد فرما اور ان کے دلوں کو غلبے اسلام اور اہل اسلام کے غلبے سے خوش فرما، یا اللہ دنیا آخرت کی بھلائیاں عطا فرما اور عذاب نار سے محفوظ فرما. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا ولا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم.